बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आतिफ आरिफ और आप देख रहे हैं मेरी राय चैनल। नाज़रीन, आज एक तो इमरान खान के बेटे कासिम खान का ट्वीट, कभी हार नहीं मानेंगे। दूसरा, सॉफ्टवेयर अपडेट, अलीमा खान ही पैगाम देंगी। तीसरा, शिबली फराज और उमर अयूब की डी सीट का मामला भी चैलेंज। और उसके अलावा पाकिस्तान ने ये कह दिया कि इसराइल को तस्लीम नहीं कर रहे, ये भी एक खबर है। और इसके अलावा इटली गजा में जो इसराइली जारियत है, लाखों लोग सड़कों पर निकल आए, इस पर भी बात करेंगे। और फरक जावेद का मजीद जिस्मानी रिमांड, ये भी, और एक्सपोर्ट में कमी, इस पर भी बात करेंगे। लेकिन सबसे पहले इमरान खान के बेटे कासिम खान का ट्वीट आ गया। इमरान खान के बेटे कासिम खान ने 73वें योम पैदाइश पर इमरान खान के उन्होंने कहा कि हमारे वालिद अब भी एक डेथ सेल में कैद हैं। 790 दिन अपने खानदान, अपने डॉक्टरों और अपने वकला के बगैर, मगर इनका हौसला आज भी कायम है। हमें हार नहीं माननी चाहिए, क्योंकि वो कभी हार नहीं मानेंगे। तो ये तो इमरान खान के बेटे, जो कि इस टाइम दूर भी हैं, आप समझ रहे हैं, देख भी रहे हैं। तो इमरान खान शिकस्त नहीं मानने के लिए तैयार। इमरान खान का जो एक विजन है वो ये है कि लड़ते लड़ते मैं जाऊंगा, मैं शिकस्त तस्लीम नहीं करूंगा। तो इसमें तो अब वो क्लियर है, उनका खानदान, उनके बच्चे, ये सारे क्लियर हैं। और दूसरा, अपना जो सॉफ्टवेयर अपडेट हुआ है, सेनेटर अली जफर के वाले से पहले खबर चली थी कि अब अलीमा खान का जो है पैगाम लेकर नहीं आएंगे, क्योंकि ये झूठी खबरें चलाते हैं। याद रखे पाकिस्तानी, इमरान खान की बहनों के अलावा कोई बाहर आकर जो खबर देता है ना, वो यकीन करें वो 90% झूठ होता है। कुछ छोटा मोटा सच बताते हैं वो। तो उसमें मैं आपको बताऊं कि अब सेनेटर अली जफर ने भी ये कह दिया है कि ये खबर बिल्कुल गलत है कि इमरान खान का पैगाम अब अलीमा खान की बजाय नौरीन खान देंगी। और ना ही इमरान खान ने ऐसी बात की है। अलीमा खान हर मुलाकात के बाद अपने भाई का पैगाम कौम को तक पहुंचाती है, और आइंदा भी वही पहुंचाती रहेंगी। तो ये तो अब आप बात क्लियर हो जानी चाहिए कि ये जो कंप्रोमाइज, मैंने पिछले वीडियो में भी बताया कि तरीके इंसाफ की जो क्यादत है ना, जो सो कॉल्ड क्यादत है, चूंकि इमरान खान के जेल के में अंदर होने की वजह से बहुत सारे लोगों को मौके मिलते हैं, वो जाके मिलते हैं। इसीलिए तो उनके घर के लोगों को नहीं मिलने दिया जाता, ताकि असल पैगाम बाहर ना आए और असल बातें वहां तक ना पहुंच सके। वरना ये मैं समझता हूं कि इमरान खान को अब जिस तरह अदम एतमाद हो रहा है इस क्यादत पर, अवाम का भी, और जो बाकी राजा नासिर अब्बास साहब हैं और दूसरे कायदीन हैं, वो अदम एतमाद कर रहे हैं। मेरा ख्याल है कि इमरान खान को एक बड़ा ऐलान करना चाहिए, उन तक ये बात पहुंचनी चाहिए कि क्यादत के तमाम ओहदे ख़त्म कर दिए जाने चाहिए, और अवाम को कहना चाहिए कि आप खुद लीडर हैं। उसकी वजह यह है कि ये कंप्रोमाइज है, ये कंप्रोमाइज है या मजबूरियां है, जो भी है। लेकिन इस वक्त आपके सामने है कि आज़ाद कश्मीर के लोगों ने अपना हक कैसे लिया। यहाँ पर 2/3 अक्सरियत होने के बावजूद किस तरह इनके साथ छितर परेड हो रही है, वो भी हमारे सामने है। साथियों के साथ छितर परेड, फलां को उठा लो, फलां को उठा लो, तो ये वाला मामला चल रहा है। और दूसरी जानेब शिबली फराज और उमर अयूब के डी सीट का मामला जो है, पेशावर हाई कोर्ट का फैसला चैलेंज कर दिया गया है। पाकिस्तान तरीके इंसाफ पीटीआई के रहनुमाओं ने उमर अयूब और शिबली फराज ने कौमी असम्बली और सेनेट से डी सीट करने के मामले का पर हुक्म इब्तदाई खत्म करने के पेशावर हाई कोर्ट के फैसले को सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज कर दिया है। फैसला आना इनके खिलाफ है। याद रखें, अल्टीमेट फैसला जो है वो सड़कों पर ही होगा। इन्होंने इस तरह नहीं मानना। ये कभी आपको गद्दार कहेंगे, कभी आपको इंतशारी टोला कहेंगे, कभी कुछ कहेंगे। इसी वाले से दूसरी आप खबर ले लें कि सोशल मीडिया एक्टिविस्ट कह लें आप, फलक जावेद जो है, उनके जिस्मानी रिमांड में मजीद 4 रोज की तोसी कर दी गई है। जुडिशल मजिस्ट्रेट नईम भट्टू ने रियासत मुखालिफ ट्वीट और सूबाई वजीर की नामनासिब तस्वीर अपलोड करने के मुकदमा की समाअत के दौरान 4 रोजा रिमांड की तस्दीक कर दी है। तो यहाँ पर तो इसी तरह होना है, ये मैं आपको बता दूं। इसके अलावा कोई चक्कर ही नहीं है। आपके सामने इस टाइम पाकिस्तान के अंदर मिसाल आजाद कश्मीर के लोगों की है। याद रखें
کہ ان کا بھی مینڈیٹ چھینا گیا، ان کے ساتھ بھی سارا کچھ ہوا، لیکن انہوں نے یکسوئی کے ساتھ اپنے جو منزل ہے اس پر فوکس رکھا، اور آپ دیکھ لیں کہ لیڈر لیس تھی نا، بیسیکلی تو کوئی بڑا لیڈر تو نہیں تھا، لیکن انہوں نے اپنے سارے مطالبات منوائے، تمام تر قربانیاں دی، اور آج جو ہے وہ پرامن طریقے سے وہ ماحول جو ہے بحال ہو گیا ہے، جب ان کی ڈیمانڈز مان لی گئی ہیں اور ان کے جائز مطالبات تھے۔ یہ کوئی شافیہ کے باپ کا ملک تھوڑی ہے کہ جب جو جس کو دل چاہے اور جتنا مرضی نوازتے چلے جائیں، تو یہ معاملہ نہیں ہو سکتا۔ اور دوسرا اسرائیل کے حوالے سے خبر ہے، ایک تو پاکستان نے اپنی بات کلیئر کی ہے، اور دوسرا اٹلی میں بڑے بڑے پیمانے پر مظاہرہ ہوا ہے، اور اسپانوی وزیر اعظم جو ہے وہ بھی میدان میں آئی ہیں۔ تو پاکستان کا جو اسرائیل کو تسلیم کرنے کے حوالے سے جو سیکورٹی ذرائع سے اس ٹائم خبریں آ رہی ہیں عام میڈیا پہ کہ پاکستان اسرائیل کو تسلیم نہیں کر رہا اور نہ آئندہ کرے گا، سیکورٹی ذرائع نے واضح کیا ہے کہ پاکستان اسرائیل کو تسلیم نہیں کر رہا اور نہ آئندہ کرے گا۔ کشمیر اور فلسطین پر ہمارا موقف تبدیل نہیں ہو رہا، وہاں کو دونوں کو خود ارادیت درکار ہے، ہم ان کے ساتھ ہیں۔ تو یہ بھی میں آپ کو بتاؤں کہ پاکستانیوں آپ کو یہ سوچنا ہوگا کہ آپ کا دباؤ جو ہے وہ کوئی بھی کام ہونا، تو یاد رکھیں جو آپ کا دباؤ ہے وہ کام کرتا ہے، چاہے وہ سوشل میڈیا پہ ہو، چاہے وہ پرنٹ میڈیا پہ ہو، چاہے وہ مین اسٹریم میڈیا پہ ہو، چاہے وہ سڑکوں پر ہو، تو اس کا رزلٹ تو آتا ہے۔ تو یہ رزلٹ ہے، ورنہ جس طرح کے بیانات دیے جا رہے تھے، بلکہ وزیر اعظم صاحب نے تو اب بھی بیان دیا ہے کہ ہم تو چاہتے ہیں امن کے ساتھ یہ معاملہ طے پا جائے، لیکن بات وہی ہے کہ امن کے ساتھ معاملہ طے پا جائے، لیکن اقوام متحدہ کی جو 1960 سے پہلے والی پوزیشن ہے اس پر ہونا چاہیے، اور یہ جو نسل کشی ہے اس کو ختم ہونا چاہیے۔ اس حوالے سے آپ دیکھیں کہ مسلم ممالک میں احتجاج نہیں ہو رہا، پاکستان میں تو فلسطین کا جھنڈا اٹھانے کی بھی اجازت نہیں ہے۔ آپ 10 بندے فلسطین کا جھنڈا اٹھا کر تو دکھائیں، مار مار کے دموع کر دیں گے۔ یہ نیتنیاہو کے جو پیروکار ہیں وہ تو کبھی نہیں چھوڑیں گے۔ تو وہاں پر آپ دیکھ لیں کیا ہو رہا ہے۔ اور دوسرا، اٹلی میں غزہ میں اسرائیلی جارحیت کے خلاف 20 لاکھ لوگ جو ہیں وہ سڑکوں پر نکل آئے۔ اٹلی کی سب سے بڑی مزدور یونین CGIL کے ملک بھر میں ایک روزہ عام ہڑتال اور احتجاجی مظاہروں میں تقریباً 20 لاکھ افراد نے حصہ لیا۔ عالمی خبر رساں ادارے کے مطابق یہ مظاہرے اسرائیل کی جانب سے فلسطین جانے والی امدادی کشتیوں کے قافلے سموتھ فلوٹیلا کو روکنے اور غزہ پر جاری شدید بمباری کے خلاف تھے۔ دنیا اور دوسرا اسپانوی وزیر اعظم نے بھی جو ہے بڑا کھل کر بیان دیا ہے، انہوں نے کہا ہے کہ دنیا اسرائیل کے ساتھ سفارتی اور تجارتی تعلقات منقطع کر دے۔ اسپین کی نائب وزیر اعظم نے کہا کہ غزہ میں جاری اسرائیلی جارحیت اور بھوک کے فلسطینی بچوں کو امدادی خوراک سے محروم رکھنے کی شدید الفاظ میں مذمت کرتی ہوں۔ اور عالمی خبر رساں ادارے کے مطابق ہسپانوی نائب وزیر اعظم نے مزید کہا کہ اسرائیل نے عالمی قوانین کی سنگین خلاف ورزیاں کی ہیں۔ تو یہ دیکھیں جو غیر مسلم ہیں، جن کو آپ کے یہاں سمجھا جاتا ہے کہ جی وہ مسلمان نہیں ہیں، لیکن انسانی حقوق کا کتنا خیال اور کس طرح وہ لوگ تڑپتے ہیں، ہمیں بھی اس پر اس حوالے سے ان چیزوں کو سوچنا ہوگا، ان چیزوں پر عمل کرنا ہوگا کہ انسانی حقوق جسے آپ حقوق العباد بھی کہتے ہیں، تو یاد رکھیں یہ سب سے پہلے ہے، اس کی معافی کوئی نہیں ہے۔ اور آخر میں آپ کو بتا دوں، یہ جو حکومت ہے نا جس طرح کے اقدامات کر رہی ہے، آج کی خبر ہے کہ ایکسپورٹ میں مزید کمی ہو گئی ہے، ٹیکسٹائل سیکٹر جو ہے برآمدی بحران سے دوچار ہے، مزید یونٹس کی بندش کا خطرہ ہے، مزید یونٹس بند ہونے کا خطرہ ہے۔ اور میں آپ کو بتاؤں کہ ستمبر کے برآمدات میں تقریباً 12% کمی ہوئی ہے۔ ٹیکسٹائل کونسل کا گیس اور بجلی کی قیمتوں کے دوبارہ تعین کا مطالبہ، اور جہاں پر ٹیکس لگا لگا کر کچومر نکال دیا ہے غریب عوام کا بھی، اور دوسری جانب چلان جو ہے وہ بھی اس کا بھی ریٹ اتنا کر دیا۔ بھائی پہلے لوگوں کو روزگار تو دو آپ، وہ لوگ ایک بندہ 500 کی دیہڑی لگانے والا ایک رائڈر ہے جو وہ موٹر سائیکل پر جا رہا ہے، اس کو آپ 2000 کا چلان تھما دیتے ہیں، وہ موٹر سائیکل کو اپنی آگ ہی لگائے گا نا، اور کیا کرے گا؟ تو اس پر خدا را ہوش کے ناخن لیں، ورنہ یہ نہ ہو کہ وقت گزر جائے اور آپ کو سمجھ بھی نہ آئے آپ کے ساتھ کیا ہوا ہے۔ یہ کشمیر کا مسئلہ آپ کے سامنے ہے، کشمیری عوام کیسے نکلی، اور میں آپ کو بتا دوں اب کی بار عوام نکلی تو آپ کے پاس راستہ کوئی نہیں ہوگا۔ اب تک کے لیے ناظرین اتنا ہی، اگلی ویڈیو تک اجازت دیں، اللہ حافظ۔